बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब देखने सुनने वालों को गुरु बाबू चैनल की तरफ से बहुत बहुत सलाम हो। आज हम फिर इल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह की एक इसरार व रमूज़ से भरपूर एक गज़ल लेके आए हैं जो गुज़श्ता से पेवस्ता है। हम पिछली गज़ल में इश्क के बारे में बता चुके हैं कि इश्क को तलवार और खंजर से कोई ख़तरा नहीं। अगर इश्क चाहिए तो अपने रूम को तबरेज़ की आग में जला दे। ये हमने पिछली गज़ल में बात की थी। अपना रूम क्या है, यानी कि अपनी मैं को महबूब के कदमों में रख दे और महबूब महबूब ही हो जाए। और अगर इश्क का दावा करना है तो यार की तकलीद कर। ये था पिछली गज़ल में जो हमने इश्क के बारे में बताया था। इल्लामा इकबाल सरकार ने जैसे अपनी गज़ल में लिखा। अब इल्लामा इकबाल की एक हम और गज़ल लेके आए हैं जिसमें वो कहते हैं कि खुदी इश्क और मोहब्बत से मजबूत होती है। हाँ, जब खुदी मजबूत हो जाती है तो इसकी ज़बान को कुन की ताकत अता हो जाती है। इसका हाथ यादुल्ला हो जाता है। इससे हाकिम बना दिया जाता है। वो दुनिया के ज़ाहरी और पोशीदा कुत्तों को मती कर लेती है। और इसमें इल्लामा इकबाल ने अपनी गज़ल में बू अली कलंदर का और बादशाह का एक चौबदार यानी गुलाम का उसके फ़कीर को नुकसान पहुँचाना और बू अली कलंदर का उससे ख़त लिखना बहुत खूबसूरत इल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी इस गज़ल में बयान किया। चले हम भी देखते हैं कैसे इल्लामा इकबाल सरकार ने खुद ही इश्क और मोहब्बत से मजबूत होती है। देखते हैं क्या कहते हैं। आप सरकार फरमाते हैं, दर बयां इनके चूंकि खुदी अज इश्क व मोहब्बत महकमों में गर्दत कवाए ज़हरा व मखफिया निज़ाम आलम रा मसखरिए साजात। इस बयान में जब खुदी इश्क व मोहब्बत से मजबूत हो जाती है तो वो दुनिया के ज़ाहरी और पोशीदा कुतों को मती कर लेती है। फिर आप सरकार ने अगले शेर में बताया, अज मोहब्बत चूँ खुदी मोहकम शवद कुवतश फरमानदा आलम शबद। जब खुदी इश्क से मजबूत हो जाती है तो इसकी कुवत दुनिया की हाकम बन जाती है। फिर आप सरकार ने बयान किया, पीरे गर्दूं कस क्वाकब नक्शे बसत गुंचाहा आज शाख सारो शिकस्त। बूढ़े आसमान ने सितारों से आराइश हासिल की है, इसकी टहनियों की गूंचों टूट जाते हैं। यानी जिसकी खुदी मजबूत और महकम होती है वो जहां का फरमारवा होता है। फिर इकबाल साहब ने खुदी के बारे में बहुत सारी गज़लियात में और भी बयान किया कि खुदी का सिरे निहा ला इलाहा इल्लल्लाह। कहीं आप फरमाते हैं, खुदी वो बहरे करां है जिसका कोई किनारा नहीं। तो खुदी के बारे में आप सरकार ने बहुत फरमाया और यहाँ बता रहे हैं इस गज़ल में कि खुदी मजबूत इश्क की वजह से होती है। अगर खुदी मजबूत हो जाए तो वो जहां का फरमारवा हो जाता है। इसी तरह आगे शेर में फरमाते हैं, पंजाओ पंजा हक मी श्वत माज गश्त ऊ शक मी श्वत। इसका हाथ अल्लाह का हाथ हो जाता है। पंजाओ पंजा हक मी श्वत माज अंगश्तु शक मी श्वत। इसकी उंगलियां से चांद भी टूट जाता है जिसकी खुदी मजबूत हो जाती है। फिर आप सरकार फरमाते हैं, दर खसूमा जहां गर्दत हुक्म ताबे फरमाओ दारो जम। ऐसा आदमी दुनिया के झगड़ों का फैसला करने वाला हो जाता है जिसकी खुदी
مضبوط ہو جاتی ہے۔ داراؤ جمشید جیسے بادشاہ بھی اس کے تابع فرما ہو جاتے ہیں۔ لیکن یہ سب جب تک ہم اپنی خودی کو مضبوط نہیں کریں گے تب تک یہ ممکن نہیں ہو سکتا۔ پھر آپ اگلا خوبصورت شعر ہے، باتو مگویم باتو می گویم حدیث بو علی در سوار ہند نام او جلی۔ میں تمہیں بو علی قلندر کا واقعہ سناتا ہوں، ان کا نام ہندوستان میں مشہور ہے۔ پھر آپ سرکار علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ قلندر لاہوری فرماتے ہیں، آن وا پیرے گلزار کوہن گفت با ماز گل رانا سہن۔ اس پرانے باغ کے نغمہ الاپنے والے نے ہمارے ساتھ گل رانا کی بات کی ہے۔ پھر آپ سرکار اگلے شعر میں فرماتے ہیں، آمل شہر می آمد سوار ہم رکاب او غلام و چوبدار۔ اس شہر کا حاکم سوار ہو کر گزرا تو اس کے ساتھ کئی غلام و نوکر چاکر تھے۔ پھر آپ سرکار فرماتے ہیں، کوچک اب دالش سوئے بازار از شراب بو علی سرشار رفت۔ ان کا چھوٹا مرید بازار کی طرف گیا، وہ حضرت بو علی رحمت اللہ علیہ کی شراب سے مست تھا، وہ اپنی خودی میں گم تھا۔ پھر آپ سرکار فرماتے ہیں، پیش روزت بانگ اے ناہوش من بر جلوہ دار آمل رہ مبندہ۔ ان میں ایک نے بڑھ کے آواز دی، اے نا سمجھ، حاکم کے ہمراہیوں کا راستہ مت روک اور پیچھے ہٹ جا۔ لیکن وہ درویش اپنے محبوب میں گم تھا، اس لیے اسے آواز سنائی نہ دی۔ پھر کیا ہوا؟ علامہ اقبال سرکار فرماتے ہیں، رفتاں درویش سر افکندہ پیش وہ تازن اندریم افکار خویش۔ وہ درویش اپنا سر نیچا کیے چلتا جا رہا تھا، وہ اپنے افکار کے سمندر میں غوطہ زنی کر رہا تھا۔ چوب دارز جام مست کبار مست بر سر درویش چوب خود شکست۔ دوسری طرف چوبدار اپنے تکبر میں مست تھا، درویش کے سر پر اس نے اپنی لاٹھی توڑ ڈالی۔ علامہ اقبال سرکار فرماتے پھر کیا ہوا؟ ازراہ عامل فقیر آزردہ رفت۔ حاکم کی طرف سے فقیر آزردہ ہو گیا۔ دل گراں ناخوش ناخوش و افسردہ رفت۔ اس کا دل بھاری تھا، وہ ناخوش تھا اور افسردہ ہو گیا۔ در حضور بو علی فریاد کرد اشک زنداں چشمے آزاد کرد۔ اس نے بو علی اپنے مرشد پاک کے پاس فریاد کی، آنکھ کے قید خانے سے آنسو بہائے۔ آپ سرکار نے پھر کیا کہا؟ صورت ہما کے برکہ سارے ریخت شیخ سیل آتش از گفتار ریخت۔ اس کی فریاد سننے کے بعد پہاڑ پر گرنے والی بجلی کی طرح شیخ نے باتیں کی، غصے میں آ گئے۔ آپ نے کہا، از رگے جاں آتش دیگر کشت باد بھی خویش ارشاد نمود۔ اس کے اندر سے ایک اور آگ بھڑک اٹھی اور اپنے میر منشی کو بلا کر کہا، خامارا برگیر فرمانے نویس از فقیر سوئے سلطان نویس۔ قلم اٹھا کر ایک فرمان تحریر کیجئے، فقیر کی طرف سے بادشاہ کی طرف لکھیے۔ پھر بندایم را عاملت بر سر زدہ است بر متائے جاں خود آہگر زدہ است۔ تیرے عامل نے میرے درویش کے سر پر لاٹھی ماری ہے، گویا اس نے اپنی جان کی متاع پر انگارے برسائے ہیں۔ پھر آگے فرماتے ہیں، باز گیری عامل
بدگوہرے ورنہ بخشم ملک و بادیگرے، اس بدگوہر حاکم کو واپس بلا لیجئے، ورنہ میں تیرے ملک کسی اور دوسرے کو بخش دوں گا۔ پھر آپ نے آگے فرمایا، نامہ یا بندہ حق دستگار لرزاہا انداہ در اندام شاہ، اس خدار سیدھا بندے کے خط نے بادشاہ کے وجود پر کپ کپی تاریخ کر دی۔ پیکرش سرمایہ علام گشت زرد مثل آفتاب شام گشت، اس کا وجود رنج و عالم کا پیکر ہو گیا اور شام کے سورج کی طرح زرد ہو گیا۔ پھر کیا کیا؟ بہر عمل حلقہ زنجیر جست از کلندر افو این تکسیر جست، حاکم کے لیے حلقہ زنجیر طلب کیا، یعنی اسے قید کیا، اور کلندر سے اپنے قصور کی معافی طلب کی۔ علامہ اقبال سرکار نے اس غزل میں بہت خوبصورت فرمایا کہ جو اپنی خودی کو عشق کی وجہ سے مضبوط کر لیتا ہے تو دنیا کے حاکم بھی اس کے قدموں میں ہوتے ہیں، وہ جسے چاہے حکومت بخش دے، جس سے چاہے چھین لے، سارا قانون اسی کا چلتا ہے، سارا حکم اسی کا چلتا ہے، اسی کا بولنا اللہ کا بولنا ہو جاتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں اپنی خودی مضبوط کرنے کی ہمت عطا فرمائے۔ آمین آمین آمین۔